खौफ के मारे हुए बजाज नादी ये 20-20 गनमैन क्यों आग लेके फिरते हैं? रब नवाज साहब गिला करने आए थे लाहौर के सोशल मीडिया के साथ, सीधे लफ्जों में लॉरियों से गिला गिला करने आए थे, लेकिन वो तो गिला उन्होंने अपने ही जिले के एक बिजनेसमैन से कर दिया। बजाज खान न्याजी समझदार है, उसको अपनी इज्जत प्यारी है, उसे पता है कि सैफुल्लाह न्याजी के करैक्टर के बारे में वो सोशल मीडिया खुद यूज करते हैं। बिल्कुल ऐसा ही है, ठीक है, के साथ खड़ा हो गया तो लोग मेरा जीना मुश्किल कर देंगे ना। उनके मरने के बाद एक खातून के साथ उनकी वीडियो भी वायरल हो गई है, जो अल्लाह की मखलूक को बेवजह तंग करते हैं। ये उन सब के लिए उनकी मौत जौन सी है, इन सब के लिए सबक है और लम्हा फिक्री है। इनके अपने इलाके के लोग और पॉपुलर न्याजी फैमिली इनके साथ खड़े होने से उन्होंने अवॉइड किया। अस्सलाम वालेकुम, मैं आपका होस्ट हसन शहबाज, आप देख रहे हैं वॉइस ऑफ पाकिस्तान डिजिटल। इंस्पेक्टर सैफुल्लाह न्याजी के मर्डर के बाद उनके करीबी रिश्तेदार, उनका फर्स्ट कजन रब नवाज साहब लाहौर से बहुत कुछ गिला करने वो पहुंचे लाहौर, और बहुत सारा उन्होंने सोशल मीडिया के जो लाहौर के बंदों से उन्होंने गिला किया। लेकिन अब जो गिला उनके ही अपने ही जिले के एक नामवर बिजनेसमैन बजाज खान न्याजी से गिला किया है। और वो गिला क्या है, वो तो लाहौरियों से गिला करने आए थे, वो तो अपने ही जिले के एक बिजनेसमैन से गिला उन्होंने किया। आए पूछेंगे शाह साहब से कि क्या गिला किया उन्होंने। सर अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। सर रब नवाज साहब गिला करने आए थे लाहौर के सोशल मीडिया के साथ, सीधे लफ्जों में लॉरियों से गिला करने आए थे, लेकिन वो तो गिला उन्होंने अपने ही जिले के एक बिजनेसमैन से कर दिया, बजाज खान न्याजी से। वो क्या गिला किया उन्होंने? वो कहते हैं जी बजाज खान न्याजी साहब हमारे साथ नहीं खड़े हुए। ठीक है, और उन्होंने इंप्रेशन ये दिया कि 20-20 गनमैन रखे हुए हैं तो कमजोर आदमी है। आप नहीं जानते बजाज खान न्याजी कहाँ कमजोर है, लेकिन बजाज खान न्याजी समझदार है, उसको अपनी इज्जत प्यारी है, उसे पता है कि सैफुल्लाह न्याजी के करैक्टर के बारे में वो सोशल मीडिया खुद यूज करते हैं। बिल्कुल ऐसा ही है, ठीक है, अच्छे फॉलोअर हैं, उन्हें पता लग गया कि अगर मैंने ऐसी बात की, इनके साथ खड़ा हो गया तो लोग मेरा जीना मुश्किल कर देंगे। ऐसा ही है, ठीक है। असल जो इज्जतदार आदमी है ना, वो अपनी इज्जत को बचाता है, और मैं कहूंगा बजाज खान न्याजी ने अपनी इज्जत बचाई है। सर मियां वाली के बहुत सारे लोग ने बड़ी खिदमात है उनके लाहौर में, कारोबार, आमिर हयात रोकड़ी को देख लें, सर ये बजाज खान न्याजी को देख लें, बात समझे, मियां वाली का तल्लक नहीं है, किसी जात बरादरी का तल्लक नहीं है, ये आपके किरदार का तल्लक है। ऐसा ही है, ऐसा ही है। ठीक है, अब मैं कहूं मैं सैयद हूं, मैं अल्लाह की मखलूक पे जुल्म करी जाऊं तो लोग मुझे गाली नहीं देंगे, वो गाली मेरे किरदार को पड़ेगी, मेरी निस्बत को नहीं पड़ेगी। ऐसा ही है, ठीक है। जिसको भी लोग अच्छा बुरा कह रहे हैं ना, वो उसके करैक्टर की वजह से कह रहे हैं, उसकी हरकत और सकनात की वजह से कह रहे हैं। देखिए ना, उनके मरने के बाद एक खातून के साथ उनकी वीडियो भी वायरल हो गई है। जी जी, ठीक है, वो अब जो वीडियो है वो किसी ने वायरल कर दी है तो हुई है ना, डेफिनेटली वो उनकी हयाती में हुई है, नहीं, उनकी डेथ के बाद ही वायरल हुई है ना, वायरल तो बाद में हुई है, लेकिन उन्होंने बनाई तो जिंदगी में बनी हुई है ना। ऐसी। हाँ, तो अब आप इसका मुझे बताएं ना कि इसमें किसी का क्या कसूर है। वीडियो बड़ी तो वायरल हुई ना, किसी ने स्क्रीन रिकॉर्डिंग कर ली, दुनिया बड़ी तेज है। जी जी। हाँ सर अब मुझे ये बताएं कि बजाज खान न्याजी क्यों नहीं, एक तो एक ही कबीला है और क्लोज रिश्तेदारी भी उनके आपस में सैफुल्लाह न्याजी के साथ, वो क्यों नहीं खड़े हुए? जब हम उनका इंटरव्यू कर रहे थे तो हमारे सामने बजाज न्याजी आए अपने गार्ड्स के साथ, और वो हमने उन्हें कहा कि आए इंटरव्यू दे, वो कहते मैं ऑफिस जाके फिर आता हूँ, उसके बाद वो नहीं आए। वो समझदार हैं, बिजनेसमैन होने के साथ साथ वो एक इंटेलिजेंट आदमी है, उन्हें पता है कि मैं कैसे जालिम के साथ खड़ा हो जाऊं। ठीक है, उन्हें नहीं पता कि उन्होंने लाहौर में सियासत करनी है, सर्वाइवल करना है। वो तो पहले ही अल्लाह का से डर रहे होंगे कि यार इसको मैंने अपनी जगह पे रखा हुआ था, कहीं मेरे ऊपर मेरे किरदार पे लोग कीचड़ ना उछालना शुरू कर दें। वो तो अपनी बेचारे इज्जत बचाने के चक्करों में पड़े हुए हैं। तो ये रब नवाज साहब तो कह रहे थे कि सैफुल्लाह न्याजी साहब बड़े अच्छे और बड़े दबंग थे, उनके लहजा ऐसा था, मियां वालियों को ऐसा लगता कि वो गुस्से में बोल रहे हैं, लेकिन उनको नहीं पता कि लाहौर है। अगर लाहौर में आप इस तरह की लैंग्वेज इस्तेमाल करेंगे, और मैं तो कहता हूँ रब नवाज साहब कैमरा और माइक ले जाए, खुद एक्सपर्ट भी हैं, मैं भी वो जाके वहां से पूछे कि उनका किरदार कैसा था। अन्नू चमेल के भाई को कैसे पूछें कि वो कैसा आदमी था, अच्छा था। ठीक है, आपको याद होगा शाहिद लुंड के भाई ने मुझे थ्रेड कॉल की थी, बिल्कुल ऐसा है, कि तुम मेरे भाई के खिलाफ बोलते हो। ठीक है, शाहिद लुंड के भाई कह रहे हैं कि वो बड़ा अच्छा इंसान था, कोई भी नहीं कहता। ठीक है, ऐसे ही है, जिसका होता है उसका सोने का होता है, सोने का होता है, किरदार दुनिया ने बताना होता है। आज मैं बोल रहा हूं, लोग मुझे सुन रहे हैं, आपके चैनल की वसातत से सुन रहे हैं, मेरे चैनल की और दूसरे दोस्त मेरे इंटरव्यूज करते हैं उनकी वसातत से सुन रहे हैं। जब मैं चला जाऊंगा लोग जिंदगी में भी माफ नहीं करते। मैंने
انہوں نے ایک ہیں نجی چینل پہ ہیں میاں عمران ارشد صاحب, ان کا میں نے چینل دیکھا ہے. ان کی زندگی میں یہ ایس ایچ او شادباغ تھے, وہ ان کے پاس جا کے ان کے منہ پہ کہہ کے آئے تھے کہ آپ نے ظلم عظیم کیا. اور یہ وہ رکشا ڈرائیور کو پکڑ لیا. رب نواز صاحب میاں عمران ارشد صاحب کی بھی برائی کر رہے ہیں, چودھری شاہد کی برائی کر رہے ہیں. شاہد چودھری پہ انہوں نے بڑا کرٹیسائز کیا کہ شاہد چودھری جب زندہ تھے, سیف اللہ نیازی صاحب, تب کیوں انہوں نے ٹرولنگ کی. میں کہہ رہا تھا کہ ان کے ویلاگ اٹھا لے, 8 سے 10 ویلاگ ہیں. اور سیف اللہ نیازی نے کہا تھا شاہد چودھری کو آپ ڈیلیٹ کر دیں, لیکن چودھری صاحب نے کہا تھا میں ڈیلیٹ نہیں کروں گا. اور وہ ایڈمٹ کیا کہ جو آپ پر کیس بنایا تھا وہ غلط بنایا تھا. وہ رکشے والے پہ بھی انہوں نے ایڈمٹ کیا, آن کیمرہ ایڈمٹ کیا کہ غلط ہے, ایسے کیا. ٹھیک ہے. پھر ایک وہ یاسر شمون صاحب ہیں, انہوں نے ان کا انٹرویو لیتے ہوئے بتایا کہ مزانگ تھانے میں جب یہ تھے تو انہوں نے ایک غریب مزدور کو سڑک پہ لٹا کے مارا. بالکل ایسے. اس طرح کی حرکات و سکنات سے یہ موجودہ بھی پولیس والوں کے لیے ایک بہت بڑا سبق ہے. اس طرح کی حرکات و سکنات سے لوگ آپ سے متنفر ہو جاتے ہیں, آپ کے اگینسٹ ہو جاتے ہیں, آپ کو ناپسند کرنا شروع کر دیتے ہیں. یہ تمام افسران کے لیے, پولیس والوں کے لیے نہیں, ایل ڈی اے والوں کے لیے, وابڈا والوں کے لیے, اس کے بعد واسا والوں کے لیے, جو اللہ کی مخلوق کو بے وجہ تنگ کرتے ہیں, یہ ان سب کے لیے سیف اللہ نیازی صاحب کی جو وفات ہے نا مرحوم, ان کی موت جون سی ہے, ان سب کے لیے سبق ہے اور لمحہ فکری ہے. اور سر دیکھیں نا, ایک ڈی ایس پی رینک ہے بندہ سیف اللہ نیازی, بندہ پوچھے کہ جب وہ وردی میں تھے کون بولے گا سر, کوئی بولے گا؟ یہاں پہ کوئی غریب بندہ بولے گا؟ یہاں پہ پولیس اسٹیٹ ہے. ابھی تک یہ رومرز نہیں ٹھنڈی پڑ رہی کہ عدیل کو نکال لیا جائے گا, پہلے جوڈیشل کر دیں گے, اس کے بعد نکال کے مار دیں گے تاکہ لوگوں کو پولیس کا خوف رہے. اس سے پہلے پولیس نے بندے نہیں مارے. اگر ان کا خوف ہوتا تو ایک مکینک ایک انسپیکٹر کو قتل کرتا نہیں, فیصل فیجی 17 گھنٹے گولی چلاتا نہیں. اس طرح کی حرکات سے لوگوں میں نفرت پیدا ہوتی ہے. عدالت ایک بندے کو 4 بار سزائے موت دیتی ہے. بالکل ایسے. کبھی کسی نے جج کو برا کہا نہیں, ٹھیک ہے, کبھی کسی نے جج کی ٹرولنگ کی, کبھی جج پہ پتھراؤ کیا نہیں. کیوں نہیں کیا؟ اس لیے آپ کیس مضبوط بنائیں, عدالتوں کو اتنا مضبوط استغاثہ پیش کریں, ایسی کمال کا چلان مرتب کریں کہ ہر ملزم کو سزا ہو. پولیس جب چلان میں کمی بیشی رہ جاتی ہے, ظاہر ہے ایک افسر کے پاس 100 تو چلان ہے جو اس نے مرتب کرنے ہیں, اس نے لکھویرے رکھے ہوئے ہیں, وہ ٹگا ٹک جو لکھی جا رہے ہیں اوپر سے سائن کری جا رہے ہیں, کوئی افسر پڑھنے کا ٹائم نہیں ہے. ٹھیک ہے, برڈن پولیس پہ بھی بہت زیادہ ہے, تو وہ اس وجہ سے عدالتوں سے لوگ چھوٹ جاتے ہیں کیونکہ چلان مضبوط نہیں ہوتا, تو وہ پھر بعد میں گلا کرتے ہیں جی عدالت نے چھڑتا سیدھے پھڑ لیا. سر عدیل نے جو کیا برا ہے, کام غلط کیا. قتل کو آپ کبھی جسٹیفائی نہیں کر سکتے, میں نہیں کر سکتا. کیا تو اس نے غلط ہے, بہت غلط, اس کو قانون کے مطابق سزا ملنی چاہیے. ٹھیک ہے, کیا اس کو وہ تو نہیں ہوگا ساتھی چھڑانے آئے تو ان کے ساتھیوں کی فائرنگ سے اس غریب کے ساتھی تو کوئی نہیں, اگر کوئی بنائے گا تو سیف اللہ نیازی کی جیسی بےزتی ہوئی ہے. آپ ماضی کے جو افسران ہیں جو مر گئے ہیں, ہم لوگ مروں کا لحاظ کر رہے ہیں نہیں, تو جنہوں نے جو حرکتیں کی ہیں, زو منی آپ پر دیکھتے نہیں ہیں, یوٹیوبرز ان کے بارے میں کیسی باتیں کرتے ہیں, مورخ کسی کو معاف نہیں کرتا. اچھا, رب نواز صاحب نے نبیل سعید کا نام لیا, عابد باکسر کا نام لیا, انہوں نے کہا ان سے پوچھو انہوں نے کیسے لوگ مارے ہیں. ٹھیک ہے, اسد پرنس کو انہوں نے دیکھا کیسا مارا, لیکن انہوں نے یہ نہیں کہا عابد باکسر نے جس اسد پرنس کو مارا تھا نا, جی اس کے اوپر جو تب پرچے تھے نا بتے کے, اور دوسرے یہ رب نواز صاحب اگر کہیں گے تو میں فراہم کر دوں گا ان کو. ٹھیک ہے, انہوں نے کریمنل مارے تھے, ہم ان کے بھی خلاف ہیں. ہم کہتے ہیں سب کو عدالتوں میں لے کے جاؤ, عدالتیں سزا دیں. اگلے دا ایک باری کتا رلے انہیں وارثاں نو عقل آوے, 20 سال جدو جیلاں دے چکر لگائے نا ان کے لوائقین, ان کو بھی عقل آئے. رب نواز کو چاہیے کہ یہ روڈ پہ جائیں, لوگوں سے پوچھے کہ یار غلط ہوا ہے کہ صحیح ہوا ہے, خود نہ آگے جائیں, کسی اور کو اردو سپیکنگ کو بھیج دیں تاکہ ڈاؤٹ نہ ہو کہ یہ میاں والی کے. اب تو اپنے شہر سے آواز اٹھنے لگ گئی ہے, اپنا شہر نہیں کھڑا ہو رہا ان کے ساتھ. ان کے اپنے علاقے کے لوگ اور پاپولر نیازی فیملی ان کے ساتھ کھڑے ہونے سے انہوں نے اوائڈ کیا, اور وہاں پہ کھڑے ہو کے نیازی ایکسپریس پہ 20 کو انٹرویو دیے اور کرسی کے بغیر دیے, اور بجاج نیازی وہاں سے واپس نہیں آیا ملنے انہیں, تو یہ کہہ رہے کھانا نہیں کھلایا, کرسی پہ نہیں بٹھایا. پتا تھا نیازی صاحب سمجھدار آدمی ہیں, انہوں نے سیاست کرنی ہے, انہیں نہیں پتا کہ اس طرح کے کردار کے حمایت میں 2 جملے بول لوں گا تو باقی کی ساری زندگی انہوں نے تو واپس میاں علی چلے جانا ہے. انہوں نے لاہور میں لوگوں کے کس کا جواب دینا تھا, انہوں نے بزنس کرنا ہے, بزنس بھی کرنا, سروائیو نہیں معاشرے میں رہنا. یہ ہم معاشرے میں رہ رہے ہیں, جنگل میں نہیں رہ رہے, یہ معاشرہ ہے. صحیح. تو سر اب کیا اینڈ پہ کہیں گے رب نواز صاحب کو؟ آپ رب نواز صاحب کو کہیں گے کہ نہ کوئی کسی نیازی فیملی کو کچھ کہہ رہا ہے,
نہ کسی علاقے کے آدمی کو کچھ کہہ رہا ہے، نہ میاں والی کے لوگوں کو کچھ کہہ رہا ہے. ہم ساری باتیں آپ کی مانتے ہیں کہ وہاں کے لوگ بڑے اچھے ہیں، بڑے با اخلاق ہیں، سارا کچھ ٹھیک ہے. لیکن اگر کسی میں کوئی غلطی کوتاہی تھی، اب آپ کی مجبوری، آپ کے وہ کزن تھے، ڈیفینیٹلی انہوں نے تو کرنا ڈیفینڈ کرنا ہی سر. ہماری مجبوری نہیں ہے، نہ ہمارا عدیل کزن ہے، نہ نیازی صاحب کزن ہے. ہم نے میرٹ کی بات کرنی ہے، زبان خلق نکارہ خدا. بالکل. ناظرین آپ نے سنا کہ جیسے رب نواز صاحب نے ایک بیان دیا، اپنا ویڈیو بیان، کہ بجاج خان نیازی کے اگینسٹ کہ انہوں نے ہماری خدمت نہیں کی، ہم ان کے شہر سے آئے ہیں، لیکن ان کو یہ نہیں پتا وہ لاہوریوں کی ٹرولنگ تو کرنے آئے تھے، ان کی خود ٹرولنگ ہو گئی. اور ٹرولنگ کرنے والے کوئی نہیں، ان کے اپنے ہی قریبی رشتہ دار بجاج نیازی خان، ان کو پتہ لگ گیا تھا کہ وہ کس کردار کے مالک تھے سیف اللہ نیازی صاحب. اس لیے وہ نہ تو میڈیا پہ آئے، تو نہ وہ اپنے آفس سے باہر نکل کے انہوں نے پوچھا کہ خیریت ہے. ناظرین اپنی کمنٹ سیکشن میں آپ نے رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا. تب تک کے لیے اجازت دیں. اللہ حافظ.